بدر كان افطر بابا كتنے سال سے ہم آئے ہیں كتنے سال سے آئے ہیں چار مہینے ہوا کیا وزن اٹھایا ہے نہیں بڑے سر کو بڑے ایک دم بڑی ہیں سو ہاں بڑے سر كاين سار ابا بيجافر بي سر ما شاء الله كان نام تمہارا محمد يوسف بھائی ان شاء الله یہ دیکھیں تو صاحب کیا رپورٹ بس ابا نہیں تو اپریشن ہاں اپریشن بھی بول رہا ہوں اب تو کو سے کہاں دکھا دے پہلے ہاں ایک ہی جگہ دکھا میں کہاں بہت نہیں دکھا کہاں یہ جگہ کا موشن کو پوچھا وہ موشن کو موشن کا سیم پرابلم تھا تو بتا گیا سر کے پاس جاؤ بالکل ان شاء اللہ نہیں اللہ اچھا نہیں اپ کو سے کہاں دکھا دے ڈاکٹر یہ فرسٹ کبرو کہاں تھا وہ یہ بیجاپور میں بيجاپور بيجاپور سنیل سنیل ہم کم کر لوں بول کے اچھا اچھا ہاں تو کیا بولے اپریشن کرنا ضروری ہے بولے تو موشن بھائی بتا مجھے انشاءاللہ پہلا تو اللہ ہے لے بھائی پہلا تو اللہ ہے میرے ڈیگ ہوتا تو کیا بولو بیجاپور میں چھے سے یہ ہاں بیجاپور میں آتے سیدھا موشن بتا نہیں بات ہے ہاں یہ زیادہ کھینچا دکھ کر بات ہے ہم زیادہ کھینچی کرنا ان شاء الله پہلا تو اللہ میں ریڈی کر لو دیتو اپ سمجھے تو کاغذ میں اپریشن اپ ریڈی کر لو اوپر ہم لو یہ ادب سے بیٹھ کر ایک بار نیچے ہاں نیچے بیٹھ لو ادب سے بیٹھنے کا ادب سے بیٹھ ایسا ہاں ایسا ایسا ہٹتے ہوئے ہاں یہ ہے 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 جھکو ایسا پیچھے دو بار چھوڑ دو ایک دو تین بار ہم اللہ اچھا کرتا ہے گٹیا میں کیا درد ہوتا اجے